أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين سورة يوسف آية نمبر 91, 92 اور 93. بھائیوں نے کہا اللہ کی قسم اللہ نے تم کو ہم پر فضیلت بخشی اور ہم ہی خطاوار تھے. یوسف نے کہا کہ آج کے دن میری طرف سے تم پر کوئی ملامت نہیں, اللہ تم کو معاف کرے اور وہ سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. یہ میرا کرتا لے جاؤ اور اس کو والد کے چہرے پر ڈال دو, وہ بینا ہو جائیں گے اور پھر اپنے سب گھر والوں کو لے کر میرے پاس چلے آؤ. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.